هيا على خير الأمل، هيا على خير الأمل. هاي حسين يا حسين، هاي حسين يا حسين، يا حسين يا حسين يا حسين، يا حسين يا حسين يا حسين. زهرا قبول کیجئے عرسا حسین کا، زهرا قبول کیجئے عرسا حسین کا، زهرا قبول کیجئے عرسا حسین کا. شرفین کا سہرا قبول کیجئے عرسا حسین کا، سہرا قبول کیجئے عرسا حسین کا. جب ماہ محرم نے خبر غم کی سنا دی، رخ کر کے بقیہ کا یہ مومن نے صدا دی، تشریف لائے فرشے، عذاب شیطان بچھ گیا. زہرا قبول کیجئے عرسا حسین کا، مظلوم کے غم میں ہوئی مغموم خدائی، پھر نام پہ پیاسوں کے سبیلے ہیں لگائی. گھر گھر میں ہے حسین کی، غربت کا تذکرہ ہے. زہرا Yeah.
جلا رہ کار دیس میں حسین کا المن کی ہے صدا المن کی ہے صدا کوئی نہیں حسین کا کوئی نہیں حسین کا شکر بچھڑ گیا بیگان دیس میں حسین کا بیگان دیس میں المن کی ہے صدا المن کی ہے صدا کوئی نہیں حسین کا کسے ملی یہ شہادت کی زیب و زین بالی پہ تیرے آئی ہیں خود مادر حسین اس مرتبے کے بعد تو سب تجھ کو مل گیا اے حر حسین مل گئے رب تجھ کو مل گیا کچھ نہیں ملا کچھ نہیں ملا اسے تو نہیں ملا جسے تو جس کو مل گیا رب اس کو مل گیا تو جس کو مل گیا رب اس کو مل گیا تو جس کو مل گیا رب اس کو مل گیا بس یا حسین بس یا حسین بس یا حسین بس یا حسین یہ بس حسین کی عطا یہ بس حسین کا جگر یہ بس حسین کا جگر جو کہہ دیا وہ معتبر جو دے دیا تو سارا گھر جو دے دیا تو سارا گھر کرم حسین کا کرم کسی پہ ہو گیا اگر ملے کسی کو بالوں پر کسی کو مل گئے پسر پھر بنا دیا بار مل گیا تو جس کو مل گیا رب اس کو مل گیا تو جس کو مل گیا رب اس کو مل گیا بس یا حسین بس یا حسین بس یا حسین بس یا حسین وتعز من تشاء وتذل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء آدم کی پوری نسل پہ احسان کون تھا جس پر خدا کو ناز وہ انسان کون تھا کنبے کے ساتھ دین پہ قربان کون تھا نوکے سنا پہ قاری قرآن کون تھا اے کربلا بتا تیرا مہمان کون تھا بس یا حسین بس یا حسین بس یا حسین بس یا حسین بس حسین تھا حسین تھا جسے یہ اختیار مل گیا یہ اختیار کتنا وسیع و بلند ہے سارا جہاں حسین کی مٹھی میں بند ہے